السلام علیکم. آج اس ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں ایک نیو گیم کی جو پہلے ہم جو ہے وہ پی سی میں کھیلتے ہوتے تھے لیکن وہ اب اینڈرائڈ میں بھی آ چکی ہے اور یہ بہت ہی اعلیٰ گیم ہے اور یہ پب جی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. تو اس گیم کا نام ہے کال آف ڈیوٹی. تو یہ ابھی اینڈرائڈ پہ آنے والی ہے, مطلب کہ اس کی رجسٹریشن جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکی ہے. گوگل پلے پہ اس کی جو اپلیکیشن ہے وہ آ چکی ہے لیکن وہاں پہ لکھا آتا ہے کہ آپ رجسٹر کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ جلد ہی ہمیں مل جائے گی گیم, یہ ہم انسٹال کر سکیں گے جلد ہی. جیسے ہی یہ اس کی ڈیٹ آ جائے گی فائنل تو یہ ریلیز کر دی جائے گی اینڈرائڈ کے لیے, اسٹیبل ورژن جو بھی ہوگا اس کا. تو چلیے میں آپ کو اس کو دکھا دیتا ہوں کہ آپ نے رجسٹر جو ہے وہ کیسے کرنا ہے. آپ نے سب سے پہلے جانا ہے پلے اسٹور میں. پلے اسٹور اپلیکیشن کے سرچ بار میں آپ نے لکھنا ہے کال آف ڈیوٹی. کال آف ڈیوٹی جیسے ہی لکھیں گے تو آپ یہ پہلی ہی اپلیکیشن دیکھ سکتے ہیں, کال آف ڈیوٹی موبائل. تو یہ اپلیکیشن ہے یہ گیم کی جو ہے. یہ دیکھیں آپ, یہاں پہ میں نے رجسٹر کیا ہوا ہے تو آپ کا جب ان رجسٹر کر کے دکھاتا ہوں میں. یہ پری رجسٹر جو ہے یہ میں دیکھیں یہاں پہ کلک کروں گا تو یہ رجسٹر ہو جائے گی. یو ول نوٹیفائیڈ وین دا ایپ از ریلیزڈ. جب یہ ایپ ریلیزڈ ہو جائے گی تو مجھے نوٹیفیکیشن آ جائے گا کہ گیم ریلیز ہو گئی ہے, آپ اسے جا کے انسٹال کر لیں. تو یہ بہت اچھی گیم, بہت بڑھیا گیم ہونے والی ہے. ملٹی پلیئر موڈ جیسے پب جی ہے اس سے یہ کافی اچھی گیم ہونے والی ہے. گرافکس بھی اس کے کافی اچھے ہوں گے کیونکہ یہ ایک فیمس گیم ہے, بہت پرانی گیم ہے. تو آپ یہ اس کی ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں, یوٹیوب سے اس کی ویڈیو پلے ہوگی. تو یہ اس کا ٹریلر ہے آفیشیل کال آف ڈیوٹی. تو بہت بڑھیا گیم ہے, آپ اسے جلدی سے رجسٹر کر لیں. جیسے ہی یہ ریلیز ہوگی تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا. تو یہ پہلی ویڈیو ہے جو اس گیم کے بارے میں میں نے بنائی ہے. تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا.